अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्पेशल से मैं हूं सलमान कियानी। नाज़रीन, अमरीका, इसराइल और ईरान के दरमियान कशीदगी फिर बढ़ने लगी है। ईरान ने अमरीकी शराइत को मुस्तरद कर दिया है। उनका कहना है जंग बंदी सिर्फ हमारी शराइत पर होगी, जिसके जवाब में व्हाइट हाउस ने ईरान को धमकी दी है कि अगर शराइत तस्लीम ना की तो जहन्नुम बर्पा कर देंगे। डोनाल्ड ट्रंप का ईरान के तवानाई तंसीबात पर हमले रोकने में सिर्फ एक दिन बाकी है। जुमे के बाद क्या होगा? क्या मशरिक़ वस्ता तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रहा है? क्या ईरान और अमरीका के दरमियान पॉइंट ऑफ नो रिटर्न से पहले मामलात वापस आ सकते हैं? क्या ईरान अफसुदा यूरेनियम हटाने और बैलिस्टिक मिसाइल पर मुकम्मल पाबंदी की अमरीकी शराइत को तस्लीम करके यूक्रेन वाली गलती को दोहराएगा? दूसरी जानिब अमन का सफीर बनने पर पाकिस्तान भारत की आंखों में खटकने लगा है। भारत हसद जलन की आग में तमाम सफारती आदाब को भूल गया है। भारतीय वज़ीर ख़ारिजा की पाकिस्तान के खिलाफ बाजारी जबान क्या सफारती महाज पर पाकिस्तान से शिकस्त का एतराफ नहीं है? पाकिस्तान को तनहा करने का ख्वाब देखने वाला भारत सफारती तन्हाई में जाकर अपने ही जख्म को चाटने लगा है। क्या भारतीय वज़ीर ख़ारिजा बाजारी जबान के जरिए हजीमत को छुपा पाएगा? दूसरी जानिब इमरान खान के बेटे पाकिस्तान के GSP प्लस स्टेटस पर हमलावर क्यों हो गए हैं? GSP प्लस स्टेटस पर हमला क्या मुल्क दुश्मनी नहीं है? वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है पाकिस्तान के GSP प्लस स्टेटस पर हमला नाकाबिले बर्दाश्त है। क्या तहरीक इंसाफ ऐसे इकदामात के जरिए बानी को रिहा करवा पाएगी? सवालात बहुत से हैं, उनके जवाबात के लिए अपने मौजूद पैनल की जानिब बढ़ते हैं। तो हमारे पैनल में मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब, दिफाई तज्जियाकार आमिर मुगल साहब, रहनुमा तहरीक इंसाफ, उस्मा कारदार साहिबा, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, और सफीना खान साहिबा, सीनियर तज्जियाकार। तो सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज करेंगे इंटरनेशनल मामलात के हवाले से, जो यकीनी तौर पर हमारे तमाम लोकल मामलात पर भी असरअंदाज हो रहे हैं। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, सबसे पहले अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप कभी एक बयान कभी दूसरा बयान, और यूं लगता है कि शायद उनको अब आहिस्ता आहिस्ता उनके अपने मुल्क में भी उनको सीरियस लेना बंद कर दिया जाएगा। तो सर, आप कैसे देखते हैं मामलात, अब किस जानिब जा रहे हैं? जी, बहुत बहुत शुक्रिया। डोनाल्ड ट्रंप के बारे में जो आपने जो कुछ जिक्र किया, तो मैंने पहले भी आपसे कहा, और पूरी दुनिया भी कह रही है कि बल्कि अमेरिकन इंटेलेक्चुअल्स, अमेरिकन टिकटॉक जितने लोग कमेंट करने वाले हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट और बाकी लोग, वो ये कह रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप इज ए कैरेक्टरलेस मैन, और वो जो है कंपल्सिव लायर है, वो झूठ बोलता है, वो झूठ के अलावा कोई और चीज बोल नहीं सकता। और वो चीजें आपको उसकी स्टेटमेंट में, उसके बयानात में बड़ी क्लैरिटी से नजर आ रही कि एक तरफ वो कहता है कि जी हमने ईरान की हम क़यादत से बात ही नहीं कर रहे, फिर वो कहता है कि भाई मैं जो हूँ, ईरान के लोग जो है, ईरान की क़यादत जो बढ़ियाल है और हम उनसे बातचीत पे, फिर वो कहता है मैं मुज्तबा खamenei को जो है वो लीडर ही नहीं मानता। उसके बाद वो कहता है कि हमने सारे हदफ हासिल कर लिए हैं, फिर कहता है हमने उनकी आर्मी नेवी को तबाह कर दिया है। तो मतलब क्या, कौन सा बयान उसका आप कोट कर सकते हैं? और उस बयानात की वजह से अभी एक रिसेंट क्वेंसी इंटरनेशनल का एक सर्वे हुआ था, क्वेंसी इंस्टीट्यूट का, उसके अंदर जो हफ्ता पहले जो डोनाल्ड ट्रंप की स्टैंडिंग थी रिपब्लिकन्स के अंदर, मैं आपको बता रहा हूँ, वो 58% पीपल वर अगेंस्ट द वॉर। अभी एक लेटेस्ट सर्वे आया है, उसके अंदर 61% जो लोग हैं शामिल रिपब्लिकन डेमोक्रेट्स, दे आर अगेंस्ट द वॉर, और उसकी रेपुटेशन जो है, उसकी स्टैंडिंग जो है वो 33%, 32% पे खड़ी है। आप अब उससे अंदाजा लगा लीजिए कि उसके अंदर, जिस मुल्क के अंदर वो मैगा का जो नारा लगा के आया था, मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, वहां पे जो उसकी लेदे हो रही है, और जिस तरह उसके जितने CIA या FBI के जो डायरेक्टर्स हैं उनकी जिस तरह पूछगछ हो रही है, और उनसे अब पूछा जा रहा है कि आप सिर्फ ये जवाब दे कि वाज ईरान एन इमिनेंट थ्रेट, क्या ईरान ने वो मिसाइल इजाद कर लिया था कि जो अमेरिका को हिट कर सकता था? तो वहां पे उसका जवाब आ रहा है नहीं। तो आप उससे अंदाजा लगा लें कि उसकी जितनी पॉलिसीज हैं वो सारी डिफाई हो रही है। अब उसके ऊपर जहां पर आपने कहा कि ये जो गैप आया था जिसमें ये इंदिया दिया गया कि जी बातचीत चलेगी और अमन की बातचीत चलेगी, और उसमें अभी लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है कि गल्फ कोऑपरेशन को GCC कंट्रीज ने कहा है कि हम भी शामिल होना चाहते हैं उन मामलात के अंदर। उसके अंदर जो पाकिस्तान, टर्की और इजिप्ट ने जो इनिशिएटिव लिया था, खासतौर पर पाकिस्तान का जो इनिशिएटिव था, जिसमें जनाब सैयद आसिम मुनीर ने जाके ओमान में पहले ही मुलाकात की थी, पिछले हफ्ते की बात है, 1 घंटे की मुलाकात थी, जो अमेरिकन विटकॉफ और जैरेड कुशनर से भी थी और ईरानियन से भी थी। वहां जो चीज कन्वे की गई, फिर जो ट्रंप से बात हुई। लेकिन अभी आज की तारीख में जो दुनिया के अंदर जो खबरें आ रही हैं, उसके अंदर एक लफ्ज इस्तेमाल किया जा रहा है कि अनसर्टिनिटी प्रीवेज
in between for the negotiation between Israel and the America, because Israel की जो स्टेटमेंट आई है उसने कहा कि जी मैं तो डोनाल्ड ट्रंप के इनिशिएटिव को सपोर्ट नहीं करता। दूसरी चीज ये है कि कल रात और परसों रात को इजराइल ने एक मिराज अपना फायरिंग की है, एरियल फायरिंग की है सीस्तान में, चाबहार में, कुम में, और इन द रिस्पांस ईरानियन ने बहुत अपना मिसाइल्स जो है वो फायर किए हैं, वो हाइफा के ऊपर भी गए हैं, तल अवीव के भी गए हैं, और उसके साथ साथ ईरान ने एक और अनाउंसमेंट की है जो बड़ी अहमियत की हामिल है। ईरान ने कहा है कि अब आने वाले दिनों में हम डिफेंसिव स्ट्रेटजी से ऑफेंसिव स्ट्रेटजी की तरफ जा रहे हैं। अभी डिफेंसिव स्ट्रेटजी में जो कुछ इजराइल में तबाही हुई है वो आपके सामने मौजूद है, उसके साथ साथ ऑफेंसिव स्ट्रेटजी में क्या होगा ये मैं आपको मतलब इसके बहुत ग्रेव कॉन्सिक्वेंसेस है। और उसके साथ ईरान ने कहा कि जी हम बातचीत नहीं करना चाहते, क्योंकि एक बात याद रखिएगा कि वॉर के दो ऑब्जेक्टिव होते हैं, एक अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव होता है और एक टोटल जिसको आप कहते हैं कि जंग खत्म करने का ऑब्जेक्टिव होता है। ईरान इस वक्त जो मिड वे होता है ना, इंटरमीडिएट जो मिड लेवल विक्ट्री के ऊपर खड़ा हुआ है, तो मिड लेवल विक्ट्री को जी सर इसी पे आपके साथ गुफ्तगू जारी रखेंगे। वक्त क्योंकि महदूद है, मैं चाह रहा हूं कि तमाम मेहमानों को इन कर लें। उस्मा कारदार साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी प्रोग्राम में इन करें। बहुत शुक्रिया मैडम आपके वक्त का। क्या आपने जादू कर दिया है इस वक्त, तो सुपर पावर भी आपके दर पर मौजूद के सुलह करवा दी जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सलमान, आपने मुझे इन्वाइट किया। ये तो हमारे लिए एक बड़े फ़ख्र का मुकाम है ना सलमान, कि पाकिस्तानी होते हुए पूरी दुनिया में हमारी पजीराई हो रही है और हमें एक बड़ा एक कलीदी किरदार अदा करने के लिए सब लोग सराह रहे हैं। और इसमें अमेरिका भी शामिल है, उसमें ट्रंप साहब खुद उन्होंने रीट्वीट की प्राइम मिनिस्टर की जो ट्वीट थी, और फिर उसके बाद ईरान जो है वो भी उनके और सऊदी अरेबिया के और यूएस के दरमियान जो सालिसी किरदार है उसमें पाकिस्तान का बड़ा एक इम्पॉर्टेंट रोल है। तो ये वो जियोपॉलिटिकल अब सिचुएशन है जिसमें मेरे ख्याल में डिप्लोमेटिकली जो पाकिस्तान का जो एक कद काठ है वो बढ़ गया है। उसका बयानिया जो है वो सुना जा रहा है। डार साहब जो हैं उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त एक रोल प्ले किया है एज़ फॉरेन मिनिस्टर एंड एज़ डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर। वो बिहाइंड क्लोज डोर्स हों या ओपन में हों, वो इधर का पैगाम उधर, उधर का पैगाम इधर, और बीच में एक जिसे कहते हैं ना एक मीडिएटर का रोल बहुत एक उम्दा तरीके से जो है वो प्ले कर रहे हैं। तो हमें मेरे ख्याल में इस वक्त जितना भी हम फ़ख्र करें वो कम है। इसीलिए तो इंडिया को आग लगी हुई है। इंडिया ने के जो फॉरेन मिनिस्टर ने जो एक नहायत गलीज़ लैंग्वेज इस्तेमाल की है वो इनकी फ्रस्ट्रेशन को शो करती है कि उनका बयानिया पिट गया है। कोई वो पूरे इस इंटरनेशनल सिनारियो में कहीं उनका कोई ख़ास वजूद नहीं नज़र आ रहा, बल्कि उल्टा वो साइड लाइन हो चुके हैं। तो इसलिए वो अब एक घटियापन पे उतर आए हैं। तो इसका मतलब है ये पाकिस्तान के लिए एक बड़ी विन विन सिचुएशन है। बिल्कुल ठीक हो गया। आमिर मुगल साहब, सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर क्या देखते हैं पाकिस्तान का जो किरदार के जो इस हवाले से यकीनी तौर पर अभी तक तो कुछ वाज़ेह नहीं हो पा रहा, लेकिन अगर वाकई कुछ ऐसा हो जाता है तो एक बड़ा रोल है जो पाकिस्तान को मिल रहा है, और इंडिया के जो बयानात हैं वो तो इस हवाले से काफी हद तक चीजें क्लियर भी करते हैं कि मामलात यकीनी तौर पर उनके लिए ठीक नहीं, यहां पर कुछ बेहतर ही चल रहा है। देखें सलमान कियानी साहब, अगर पाकिस्तान इस तनाज़ा में एक अच्छा किरदार अदा करता है तो ये यकीनन एक काबिल फख्र बात होगी पूरे पाकिस्तान के लिए, पूरे पाकिस्तानियों के लिए। और मैं आपकी इस बात से मुत्तफिक हूँ कि अभी तक तो हमारा किरदार को खास वाज़ेह नहीं है। अभी तक तो हम वाज़ेह तौर पे मजम्मत भी नहीं कर सके जो इसराइल और अमेरिका ने जारहियत की है, उनका नाम लेके हम मजम्मत नहीं कर सके कि इसराइल और अमेरिका ने ईरान की जो क़यादत को, ख़ुसूसन उनके सुप्रीम कमांडर को शहीद किया है, उनकी बाकी दीगर क़यादत को पिछले हमले में भी और इस हमले में भी। और बड़ी बेहतरीन बात की है, मैं रात को सुन रहा था नुसरत जावेद साहब ने, और अभी बात वो मेरी बहन ने रिपीट भी की है उस्मा कारदार ने, कि पाकिस्तान इधर की बात उधर पहुंचा है और उधर की इधर। बाकी उन्होंने इसकी आगे जो तशरीह की है वो थोड़ी सी इन्होंने वो मेरे ख्याल में नुसरत जावेद साहब ने कहा कि जो हम इस वक्त रोल प्ले कर रहे हैं उसको फैसिलिटेशन कहते हैं, उसको मीडिएशन नहीं कहते हैं।
ہم کوئی میڈیشن کا رول نہیں ادا کر رہے ہیں، سازشی کا رول ادا نہیں کر رہے ہیں، فی الحال ہم پیغام رسانی کا رول ادا کر رہے ہیں۔ امریکہ کہتا ہے کہ ہمارے مطالبات مان لو، ہم ایران کو کہتے ہیں خدا کا واسطہ ہے امریکہ کے 15 مطالبات مان لو، اور اگر آگے سے ایران کہتا ہے کہ میرے 10 مطالبات یا 15 مان لو، تو امریکہ سے منت ہی کر سکتے ہیں کہ بھائی وہ تو یہ کہہ رہا ہے۔ تو اگر کوئی پاکستان اس میں رول ادا کرے تو بڑی خوشی کی بات ہے، لیکن فی الحال تک ہم نے اتنے بندے اس جنگ میں اسرائیل کے اپنے بندے نہیں ہلاک ہوئے جتنے ہم نے پاکستان میں 30 سے 35 جو ہے وہ لوگوں کو شہید کر دیا۔ دیکھیں جب بھی کوئی اس قسم کا معاملہ ہوتا ہے، لیکن چلیں سر اس کے اوپر تو ہماری کافی ہاں جی سر ٹائم کم ہے تو میں چاہ رہا ہوں ہاں جی ذرا ایک تیزی سے ذرا معاملات سارے ہم لپیٹ لیں۔ جی سر بولے سر اس قسم کا واقعہ پوری دنیا میں ہوتا ہے جس سے مسلمان کسی بھی ملک میں متاثر ہو رہے ہوں تو لوگ امریکن ایمبیسی کے سامنے جا کے احتجاج کرتے ہیں۔ ہم نے خود بہت دفعہ کیا ہے اور ہمیں ڈسپرس کیا جاتا ہے، اس کے لیے آنسو گیس، شیلنگ، یہ چیزیں استعمال کی جاتی ہیں، لیکن پاکستان میں تو اب نیو نارمل ہو گیا۔ 26 نومبر کو تحریک انصاف والے ٹھیک ہو گیا سر، اس حوالے سے تو پوائنٹ آ گیا سر۔ ہم ذرا کچھ بات آپ سے اس پہ بھی کریں جی سر، یہ جی ایس پی پلس کا جو ایک صورتحال ہے اس کے اوپر بھی اب سر بڑی ایک حکومت کی جانب سے ایک غصے کی لہر ہے کہ اپنے ہی جی ایس پی پلس سٹیٹس کے اوپر حملہ آور ہو گئے۔ اس کا جو ہے وہ ویڈیو چلائیں، اس نے کوئی ایسی بات نہیں کی، بلکہ اس نے تو کیٹاگوریکلی یہ کہا ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان سے جی ایس پی جو سٹیٹس ہے وہ برقرار رہنا چاہیے، لیکن اس کے اگینسٹ جو 17 چیزیں ہیں جن کو فالو کرنا ہے کسی بھی ملک نے جی ایس پی، ان پہ تو پاکستان سے عمل کروایا جائے نا، کہ ان پہ عمل کیوں نہیں کیا جا رہا۔ اس نے تو یہ کہا ہے، کیٹاگوریکلی کہا ہے، تو یہ تو آج دن سے جھوٹ بول رہی ہے یہ فارم 47 کی ناجائز حکومت۔ اور میں آپ سے کہتا ہوں آپ چلائیں ذرا قاسم کا بیان، وہ بیان کوئی اس نے خفیہ بیان تو نہیں دیا، کوئی چل رہا ہے میڈیا پہ، آپ چلا دیں۔ چلیں ٹھیک ہو گیا، یہ اس حوالے سے چلوا لیتے ہیں۔ سفینہ صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا بھی۔ سفینہ صاحبہ کس طرح سے دیکھتی ہیں ملکی حالات، جہاں پہ ہم چاہتے ہیں کہ جہاں پر تمام دنیا میں اس وقت ایک انریسٹ ہے، حالات خراب ہیں، اپنے ملک میں تو ٹھیک ہوں، لیکن پھر یوں ہی لگتا ہے کہ کچھ ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جو ایک پولیٹیکل انریسٹ ہے وہ دوبارہ ابھر کر سامنے آتا ہے۔ اب حکومت کی جانب سے وہی بیانات کہ جی ایس پی کے اوپر، جی ایس پی پلس سٹیٹس کے اوپر جو ہے وہ حملہ آور ہو گئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی، تو معاملات کیا ہیں؟ تھینک یو سلمان، بالکل صحیح کہا انہوں نے کہ پاکستان تو کوئی ثالثی کا کردار ادا نہیں کر رہا، پاکستان تو کوئی میڈیٹیشن کا کردار ادا نہیں کر رہا، پاکستان تو ادھر کی بات ادھر کر رہا ہے۔ بالکل اسی طرح سے جس طرح سے عمران خان کے ساتھ ذات زلفی بخاری کے ساتھ جنیوا پہنچتے ہیں اور وہاں پر جو انڈین پراکسیز ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، بیانیہ بناتے ہیں، شاید اس کو یہ ثالثی کہتے ہوں گے، شاید اس کو میڈیٹیشن بولتے ہوں گے کہ یہ کر رہے ہیں، یہ پاکستان کے لیے اچھا کوئی کام کر رہے ہیں، پاکستان کے گلوریفائی کر رہے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان کچھ نہیں کر رہا، پوری دنیا، پورے انٹرنیشنلی نیوز پیپر بھرے پڑے میں ہیں، وہ سب جھوٹ بول رہے ہیں۔ صرف ایک پولیٹیکل پارٹی کا جو کلٹ ہے وہ جو کہے گا ہم نے اس کو سننا ہے۔ ویسے مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی، آپ لوگ کیوں کہتے ہیں کہ یہ نہیں مان رہے؟ ان کی حیثیت ہی کیا ہے؟ ان کو منوانا ہی کیوں ہے؟ ان کی سننی ہی کیوں ہے؟ انٹرنیشنل دنیا کی ہم نے سننی ہے یا ہم نے صرف ایک چند لوگوں کو جو بے راروی کا شکار ہے، جو پاکستان کو متنازع بنانا چاہتے ہیں، جو پاکستان کے دشمن کے ساتھ بیٹھ کر، جو عارف اجاکیہ جیسے لوگوں کے ساتھ جو تلک لگا کر پاکستان کے خلاف آ کے پروٹیسٹ کرتا ہے، جو اپنے آپ کو فخریہ جو ہے وہ انڈین کہتا ہے، جو کہتا ہے میری دل جان سب کچھ بھارت کے لیے ہے، جو کہتا ہے کہ میں گنگا بھی نہا چکا، ان کے ساتھ بیٹھ کے، ان کے ساتھ سلام دعا کر کے بالکل یہ پاکستان کے لیے بھلا کر رہے ہوں گے۔ اس ڈاکٹر نسیم بلوچ کے ساتھ بیٹھ کے پاکستان کا بھلا کر رہے ہوں گے، جو پاکستان کے اندر ہونے والی دہشت گردی کو گلوریفائی کرتا ہے، اس کو حمایت کرتا ہے، بالکل نہیں کہہ رہے ہیں یہ، وہ جا کے پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں، وہ ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ۔ عامر مغل صاحب موجود ہیں، ان سے پوچھ لیتے ہیں۔ عامر صاحب، یہ جو ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ بھارتی ایجنٹ کے ساتھ بیٹھے، تو پھر یہ اتنی کیا ضرورت پڑ گئی کہ ان کے ساتھ بیٹھ جائیں؟ دیکھیں سلمان کیانی صاحب، میرے خیال میں اس پہ زلفی بخاری کا وضاحتی بیان آ چکا ہے کہ وہ ایک اتفاقیہ ملاقات تھی۔ کسی کا بیانیہ پروموٹ کرنا یا کسی کو ویلیو کرنا تو وہ ہوتا ہے جس طرح نواز شریف نے لندن میں وہ ایک افغانی تھا جو پاکستان کے خلاف بکواس کرتا رہتا تھا، مجھے اب اس کا نام بھول گیا ہے، اس کو اسپیشل دعوت دے کے اپنے گھر بلایا۔ کسی کو ویلیو دینا تو یہ ہوتا ہے، آپ کسی فورم پہ کسی سے اتفاقیہ کوئی ملاقات ہو جائے، وہ آپ کے ساتھ بیٹھ جائے، تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہوتا کہ آپ اس کے بیانیے کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ آپ
کیا کہ کس بیان کی تحریک انصاف نے یا زلفی بخاری نے یا قاسم خان نے حمایت کیا، تائید کیا، میں ضرور اس کا جواب دوں گی. لیکن اس کے اوپر تو عامر مغل صاحب بڑا احتیاط سے کام لینا چاہیے. آپ کو پتا ہے کہ ایک بڑا سینسیٹیو ایشو ہے, میں آپ کو بتاتی ہوں فاصلہ تو رکھنا پڑے گا. تحریک انصاف نے ایسے نہیں ہوگا نا. اچھا ایک منٹ سفینہ, ان کو بات پوری کر لینے دیں, ان کی بات پوری ہونے والی ہے, اس کے بعد آپ فوراً جواب دیجیے گا. پہلے اپنی بات پوری کریں. جی بات یہ ہے کہ کسی فورم پہ اتفاقاً اکٹھے ہو جانا علیحدہ بات ہے, لیکن کسی شخص کی جو پاکستان دشمن ہے یا جو پاکستان کے خلاف اپنی آواز اٹھاتا ہے, اس کے ساتھ ہماری آواز کبھی بلند ہو پاکستان کے خلاف, تو آپ بالکل آپ تحریک انصاف کو الزام دیں تو یہ جھوٹا الزام ہے. مجھے اس کا نام بھول گیا ہے, ایک افغان حافظہ جو پاکستان. لیکن سر پھر وہیں پہ بات کہ بھارتی ایجنٹوں کے ساتھ کیوں بیٹھے ہم, کیا آپ نے سر بات وہیں پہ آ جاتی ہے, سوالات پھر وہیں پہ آتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو بھارتی ایجنٹ ہیں ان کے ساتھ کیوں بیٹھے. میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ کسی فورم پہ اتفاقاً اکٹھے ہونے بات ہے کہ کیا کوئی اکٹھی پریس کانفرنس کی انہوں نے, کیا کوئی انہوں نے اکٹھا کسی ایک موقف کو اپنایا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. کسی فورم پہ اکٹھا ہو جانا اتفاقاً یہ ایک علیحدہ بات ہے. چلے ٹھیک ہو گیا, پوائنٹ آ گیا سر. دوسری بات جو آج پورے دن سے جا رہا ہے پاکستان کے سنے نا, جو جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ جی سر کوئکلی سر. ہاں جی اسٹیٹس قاسم نے کو بات کی ہے, قاسم نے تو کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ وہ پاکستان کی عوام کا نقصان ہے, اس کو پاکستان سے نہ چھینا جائے. لیکن جو 17 کلاز ہیں جن کو فلفل کرنے سے جی ایس پی پلس اسٹینڈرڈ ملتا ہے, جس میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں شامل, جس میں سیاسی مخالفین کے خلاف ظلم و ستم. ٹھیک ہو گیا سر, بالکل سر, اس پہ ہم بات کرتے ہیں سر اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں سر. میں ذرا چاہوں گا کہ سفینہ صاحبہ سے یہ ٹیک لے لوں, کیونکہ وہ کچھ اس کا جواب دینا چاہ رہی. سفینہ صاحبہ کوئکلی, کیونکہ وقت کم ہے تو پھر مجھے ٹوکنا اچھا نہیں لگتا بیچ میں, لیکن اگر آپ کوئکلی سماپت کریں. کہ یہ محض یہ اتفاق نہیں تھا عارف اجاکیہ کی وہ ڈی ایم میں کیے ہوئے مجھے اس لیے پی ٹی آئی کے اس ایونٹ میں پارلیمنٹ کے اندر آنے نہیں دیا جائے گا کیونکہ سو کالڈ وہ سمجھتے ہیں کہ میں پاکستان کی آئی ایس آئی کی ٹاؤٹ ہوں. یہ آج بھی آن ریکارڈ ہے. پارلیمنٹ, برٹش پارلیمنٹ کے اندر جب بھی کوئی ایونٹ کروانا ہوتا ہے تو یہ شخص فیسیلیٹیٹر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور پی ٹی آئی کے لوگ جا کر وہاں پر بیٹھ کے پاکستان کے خلاف ایجنڈا کرتے ہیں. میں کیسے مان لوں کہ ان کو پتہ نہیں کہ عارف اجاکیہ کون ہے, زلفی بخاری کو پتہ نہیں ہے کہ کون ایونٹ کروا رہا ہے اور کس کے ایونٹ میں جا رہے ہیں. ایسے ہی اٹھ کے چلے جاتے ہیں آپ. عارف اجاکیہ کی مجھے پراپر بین کر کے وہاں پر اس ایونٹ میں آنے کی روکنے کی کوشش کی گئی. ہر دوسرے ایونٹ میں جہاں پی ٹی آئی کو ایونٹ اس کے زیر اہتمام ہوتی تھی, تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جانتے ہی نہیں تھے, یہ محض اتفاقیت تھی. تو پھر ان لوگوں کو عقل کے ناخن لینے چاہیے. پھر یہ تو بہت کم عقل لوگ ہیں جن کو پتہ ہی نہیں کہ یہ کون ان کو برٹش پارلیمنٹ کے اندر بلاتا ہے اور کون پاکستان کے خلاف جو ایجنڈا چلواتا ہے ان کے ساتھ. یہ تو پھر میں کہوں گی اناڑی لوگ ہیں. ان لوگوں کو تو سیاست میں حصہ ہی نہیں لینا چاہیے. ان کو پتہ ہی نہیں کب یہ دشمنوں کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں اور کب ان کو کوئی یوز کر رہا ہے. پھر تو یہ احمقوں کی جنت میں رہ رہے ہیں اور خود بھی احمق بن رہے ہیں. میں تو یہی کہوں گی, میرے پاس تو وہ تمام ایویڈنس, وہ تمام شواہد موجود ہے جہاں برٹش پارلیمنٹ کے اندر عارف اجاکیہ ایونٹ کرواتا ہے اور پی ٹی آئی کے سو کالڈ تمام لیڈران, سو کالڈ تمام ایکٹیوسٹ, سو کالڈ تمام ٹک ٹاکر, سو کالڈ تمام یوٹیوبر وہاں پہنچتے ہیں, حاضری لگواتے ہیں. اور سفینہ جیسے, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ میں پاکستان کے لیے بولتی ہوں, مجھے بین کروایا جاتا ہے. تو یہ کس کو بیوقوف بنانا چاہتے ہیں؟ مجھے بیوقوف نہیں بنا سکتے آپ, باقیوں کو بنا سکتے ہیں, مجھے نہیں بنا سکتے آپ. چلیں ٹھیک ہو گیا. عامر مغل صاحب یہ بات تو بالکل وہ صحیح کہہ رہی ہیں کہ آپ کو ہر قدم پھونک پھونک کر چلنا ہے, کیونکہ معاملات تو ہلکی سی, آپ کوئی پریس کانفرنس کریں گے اس میں سے کوئی نہ کوئی نیگیٹیوٹی ڈھونڈی جائے گی. یہاں پہ تو معاملات ہے ہی دوسری طرف. بہت سارے سوالات ہیں, ان کو اب آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے, لیکن اس سے پہلے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے. ایک کوئک بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب. غضنفر صاحب, اب جو سب سے بڑا ایک اہم سوال جو ہر جانب اس وقت کیا جا رہا ہے کہ جو حالات اب امریکہ نے بنا دیے ہیں اور ایران کے ساتھ اس کے حالات یقینی طور پر اب جس جانب جا رہے ہیں, کیا یہاں سے واپسی ممکن ہے؟ ایک کچھ بہتری کی جانب چیزیں جا سکتی ہیں یا پھر تھرڈ ورلڈ وار جو ہے حالات اس جانب جا رہے ہیں؟ بہتری کی جانب چیزیں جا سکتی ہیں, لیکن اس کے اندر جو ریشنالٹی ہے یا جو ایکسیپٹنس ہے وہ ان پارٹس کی طرف سے آنی ہے جو اس جنگ کے اندر انوالو ہیں. اس میں امریکنز جو ہیں وہ جنگ اپنی نہیں لڑ رہے, وہ اسرائیل کی جنگ لڑ رہے ہیں. اور اسرائیل کے اندر جو نیتن یاہو ہے, اس کا جو ایٹیچیوڈ ہے, جو اس کا ریسنٹ بیان آیا, انہوں نے کہا میں تو جو اپنا ٹرمپ کے جو انیشیٹو ہیں ان کو سپورٹ نہیں کرتا. ایران بھی میں نے آپ سے عرض کیا تھا اس سے مڈ لیول وکٹری پہ کھڑا ہوا ہے.
जहां तक न्यूक्लियर का ताल्लुक था, न्यूक्लियर एसेट्स का, न्यूक्लियर की बड़ी बात हो रही थी कि जी वो इस्तेमाल हो जाएगा, उसके ऊपर रशियन प्रेसिडेंट ने एक बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज भेजा है नेतन्याहू को कि अगर इस किस्म की कोई वेपन यूज हुआ तो रशिया इज गोइंग टू रिएक्ट वेरी स्ट्रांगली। तो एक वो चीज है जो रशिया के दरमियान में इन्वॉल्वमेंट आ गई है। चाइना जो है वो बड़ी जो मदद है वो टेक्नोलॉजी में, एयर स्पेस में, इंटेलिजेंस गैदरिंग में वो ईरान के साथ खड़ा हुआ है। ईरान उसकी वजह से, रशिया की वजह से अपने आप को बहुत स्ट्रॉन्ग जो है वो फील कर रहा है, और वो सही भी है। ईरान ने अभी तक जिस तरह जंग का पोस्चर चेंज किया है, उससे तो अमेरिका को सोचने पे मजबूर कर दिया, अमेरिकन कमांडर्स को सोचने पे मजबूर कर दिया, क्योंकि अभी खबर ये आ रही थी कि 82nd एयरबोर्न डिवीजन जो मूव कर रहा है, या जो वहां पे आपने मरीन्स की डिप्लॉयमेंट की खबर आ रही है, उसके साथ साथ एक खबर ये भी आ रही थी, और जो न्यूयॉर्क टाइम्स ने बड़ी इन बिटवीन द लाइन्स शाया की है, अमेरिकन जो गवर्नमेंट है उसको प्ले डाउन कर रही है कि अमेरिकन जो है वो अपना बहरीन से, इराक से, जॉर्डन, सीरिया, यूएई से अपने जो बेसिस हैं उनसे अपने फौजियों को विड्रॉ कर रहे हैं। तो उसको लिंक किया जा रहा था कि शायद कोई न्यूक्लियर अगर, क्योंकि न्यूक्लियर अगर इस्तेमाल होता है तो वो पॉइंट ऑफ इम्पैक्ट सर्वाइव करता है, लेकिन उसके साथ जो उसका एटमॉस्फेरिक कन्वेंस होता है वो बहुत नुकसान पहुंचा। तो बात ये है कि तमाम खतरात जो हैं वो इमर्ज होकर सामने आ रहे हैं। अभी इसके अंदर क्या जो रीसेंट जो चीजें हैं उसके अंदर जो शराइत अमेरिकन ने पेश किए हैं, जो ईरान ने पेश किए हैं, तो क्योंकि पाकिस्तान ने तो मिड लेवल मेडिएटर का काम करना है, जो एक्सेप्टेंस है या उसके ऊपर आपने कन्विंस करना है या बातचीत करनी है कि जी आप इस बात को छोड़, क्योंकि जब भी शराइत आती है हमेशा सख्त होती है, लेकिन उसमें दो चीजें हैं। एक तो ये है कि ईरान ने पहले ही ये कह दिया है कि हम यूरेनियम को 0.1% जीरो एनरिचमेंट पे ले जाएंगे, और वो मान को उन्होंने बता दिया था। तो वो तो एक कदगन हट गई। अब बात ये है कि ईरान अभी किसी तरह भी अगर अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी पे कॉम्प्रोमाइज करता है तो वो तो अपनी सॉवरेनिटी पे कॉम्प्रोमाइज करेगा ना, सॉवरेनिटी पे कॉम्प्रोमाइज करेगा। बिल्कुल ठीक। So the things are difficult, but I think अगर ये चीज चलती रही और इसके अंदर थोड़ा सा इनपुट अगर चाइना की तरफ से और रशिया की तरफ से आ जाए और उसके साथ साथ मिलके ये एक चीज आगे चले, तो ये आई थिंक इसके अंदर बातचीत हो सकती है, बातचीत हो सकती है, ठीक हो गया। यानी कि अभी मामला बातचीत की जाने भी जा सकते हैं, यहाँ पे कोई ना कोई रूम बाकी है। उस्मा साहिबा, आपने देखा कि ये फिर मामला इनको इस वक्त पता ही नहीं चल रहा, पीटीआई वालों को दोस्तों के साथ बैठ रहे हैं, दुश्मनों के साथ बैठ रहे हैं, क्योंकि जीएसपी प्लस के स्टेटस पर हमलावर होना तो यूं ही है कि मुल्क पर हमलावर होना है। तो आप ही खान साहब को छोड़ दें, क्योंकि इनको तो समझ नहीं आ रही कि किन के साथ बैठना है, दोस्ती किससे करनी है, दुश्मनी किससे करनी है। कुछ मामला बेहतरी की तरफ आप लोग ही ले जाएं। सलमान, इन्होंने तो ठेका लिया हुआ है पूरी दुनिया में रियासत पाकिस्तान को बदनाम करने का और डैमेज करने का। ये किस दुनिया में रहते हैं? इनको नहीं पता कि अगर आप जिसके साथ आप हंस हंस के बैठ के आप स्पीचेस करते हैं और हंस हंस के आप तस्वीरें खिंचवाते हैं, तो वो फिर आपकी नेचुरल अलायंस है, वही वो आपके दोस्त गिने जाएंगे। यू आर नोन बाय द कंपनी यू कीप, और आप जो कंपनी रख रहे हैं वो पाकिस्तान की दुश्मन है। आपने ये जो आरिफ जाकिया के साथ जाके तो वहाँ पे इनके इवेंट्स में आप हिस्सा लेते हैं, तो ये वो शख्स है जो मुसलमान से हिंदू हुआ और अब जनाब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये सफ़े अव्वल की दुश्मनी कर रहा है। फिर आप ये जो डॉक्टर नसीम बलोच है, ये कौन है? ये बलोच नेशनल मूवमेंट जो अल मजीद जो ग्रुप है, ये उसका सरबराह है। आप उसके साथ बैठ के तो आप तकरीरें करते हैं जाके यूएन में, फिर आप कहते हैं कि हमारा तो कोई ताल्लुक ही नहीं है उनसे। भाई आपने अगर अच्छा, फिर इमरान खान के जो कज़न उस्मान खान थे, वो क्या कर रहे थे वहाँ पे? तो ये सारी ये समझते हैं कि लोग बेवकूफ़ हैं। लोगों को अब सब पता चल गया है, लोगों को सब समझ आ रही है। उनको पता चल गया है कि कौन लोगों को उकसाता है कि रिमिटेंसेस ना भेजें पाकिस्तानियों को, कौन IMF के दफ्तर के बाहर बैठ के मुजाहरे करता है, कौन क्रिकेट मैच को भी नहीं छोड़ता। और अब ये GSP प्लस की जो इन्होंने शोशा छोड़ा है,
یہ اچھا پھر کون کانگریس میں یہ ریزولوشنز آتا ہے پاکستان کے ٹھیک ہو گیا، پوائنٹ آ گیا، بالکل ویلڈ پوائنٹ صاحب، اور ہر سینیٹر کے پاؤں پڑتا ہے، بالکل تو یہ ان کو پتہ ہونا چاہیے۔ چلیں یہی پتہ کر لیتے ہیں عامر مغل صاحب۔ نہیں میں ایک پوائنٹ ذرا ایک ہم بات کر رہے ہیں جنگ کی، دیکھیں اس وقت تھرڈ ورلڈ وار کی پوزیشننگ ہو چکی ہے، اور اس پوزیشننگ میں ٹرمپ کو بھی میں سمجھتی ہوں کہ وہ اسرائیل سے بلیک میل ہو رہا ہے اس وقت، اور جو پیوٹن نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے وہ ان کے ہوش اڑانے والی ہے۔ وہ کیا اسٹیٹمنٹ تھی کہ اگر آپ نے سوچا بھی کوئی نیوکلیر ویپن یا حملہ کرنے کا تو پھر جو ناگاساکی اور ہیروشیما میں جو ہوا تھا وہ آپ کو کھلونا لگے گا۔ بالکل ایسے، بالکل ٹھیک ہے، پوائنٹ آ گیا، بالکل ٹھیک۔ یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے۔ عامر مغل صاحب اب ایک لمبی چوڑی چارج شیٹ ہر طرف سے آپ کے سامنے آ رہی ہے، سر کیا کہیں گے اس ساری صورتحال پہ؟ اب آپ مجھے جواب تو دینے دیں گے نا اس چارج جی سر، اصل میں نا ٹائم، سر آپ جواب دے دیں سر، لیکن ٹائم بڑا محدود سا ہوتا ہے، کوشش سر کیجئے گا کہ کم الفاظ میں زیادہ بڑی بات کہہ دیں سر۔ آپ کو بھی تھوڑا خیال رکھنا چاہیے نا، آپ دو نون لیگ کی نمائندہ خواتین کو بلا کے نہیں سر، ہماری سر کئی دفعہ آپ کو وقت زیادہ مل جاتا ہے سر ہمارا۔ یہ خاتون اور مرد کی بات نہیں ہے بھائی، یہ پاکستان کی دشمنی کی بات ہے۔ سبینہ صاحبہ، عامر صاحب، سر ٹائم بڑا کم ہے۔ عامر مغل صاحب سر کوئکلی اپنا پوائنٹ دے دیں۔ اپنے مرد ہونے پہ نہیں چلے میڈم، یہاں پہ خاتون کا کیا تعلق ہے اور مرد کا کیا تعلق ہے؟ آپ جواب دیں۔ چل جواب دے دیں سر، جواب دیں۔ سمپل سی بات کی ہے جی، اب بات یہ ہے کہ ان میرے دونوں بہنوں نے بات کی ہے، اور یہ اصل میں نا بغض عمران خان کا شکار ہے، اور بغض عمران خان اتنی لاعلاج بیماری ہے کہ جو اس میں ایک دفعہ اس بیماری میں مبتلا ہو جائے اس کا سینہ جلتا ہی رہتا ہے۔ میری دونوں بہنوں کا سینہ ہمیشہ جلتا ہی رہے گا، یہ بغض عمران خان کا شکار ہے۔ اب یہ سبینہ خان کیا ہے، ان کی حیثیت کیا ہے، ان کی اوقات کیا ہے؟ سنیں نا بات کیا تو اس کا جواب سنیں، آپ نے بات کیا تو اس کا جواب سنیں۔ سن لیتے جواب کیا ہے۔ اور عظمیٰ کردار کہہ رہی ہیں کہ یہ تحریک انصاف والے پاکستان کے دشمن ہیں۔ جب آپ جا کے ایک نام نہاد غزہ پیس بورڈ میں بیٹھیں جو لاکھوں مسلمانوں کے قاتل ہیں نتن یاہو کے ساتھ، اس کے لیے وہ تو آپ کے لیے قابل فخر ہے، وہاں تو آپ کو ذرا سی بھی شرم نہیں آتی کہ آپ جو مسلمانوں کا اس کے ساتھ آپ جا کے بیٹھ گئے اس لیے کہ آپ امریکہ کی اور ٹرمپ کی چاکری کریں اور آپ کی ناجائز حکومت کو تحفظ دیں۔ بالکل ٹھیک ہے کہ آپ پاکستان میں جو ظلم کر رہے ہیں، جو آپ بے گناہ نہتے سیاسی مخالفین، بالکل ٹھیک ہے سر یہیں سے سر بات کو کنٹینیو کریں گے سر، ایک کوئک بریک کا کہا جا رہا ہے، ایک شارپ بریک سر، یہیں سے سر آپ کی بات، سر آپ ہی کا ٹائم، آپ ہی نے بات کر رہی ہیں، صرف ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو ایک دفعہ پھر سے آگے بڑھائیں گے۔ عامر مغل صاحب بریک سے پہلے آپ کو وقت دینے کا کہا تھا سر، آپ کے پاس وقت ہے سر، میں چاہوں گا کوئکلی آپ اپنا پوائنٹ بتا دیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میری عظمیٰ بہن جو کہہ رہی تھی کہ تحریک انصاف والے پاکستان کے دشمنوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ غزہ پیس بورڈ میں نتن یاہو کے ساتھ کون بیٹھا ہے جو مسلمانوں کا پوری دنیا کو پتہ ہے کہ وہ مسلمانوں کا قاتل ہے اور جس سے کسائی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ نریندرا مودی کو بغیر ویزے کے اپنے گھر میں جاتی امراء میں کون بلاتا ہے اور کون اس سے ساڑیوں اور آموں کے تحفے لیتا ہے اور دیتا ہے، جو جسے گجرات کا مسلمانوں کے قتل عام کا کسائی قرار دیا جاتا ہے۔ تو یہ اس قسم کے الزامات لگا کے کہ فلانے فنوں پہ تحریک انصاف کی کوئی لیڈرشپ بیٹھ گئی اور اس کے ساتھ کوئی ایسا بندہ بیٹھ گیا تو آپ اس کو الزام ٹھہرا کے تحریک انصاف کو مورد الزام ٹھہرائیں۔ اصل مجرم تو یہ ہے قوم کے جو نتن یاہو اور نریندرا مودی کے ساتھ بیٹھتے ہیں۔ اور جو دوسری میری بہن بات کر رہی تھی سبینہ کہ تحریک انصاف کی یا ان کی حیثیت کیا ہے کہ آپ ان کی بات کو امپورٹنس دیتے ہیں، تحریک انصاف کے یا عمران خان کے تذکرے کے بغیر تو آپ کا کوئی ٹی وی چینل، نیوز چینل چل ہی نہیں سکتا، کوئی ٹاک شو چل ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ عوام ساری تو عمران خان کے ساتاتھ کھڑی ہے، عوام نے ووٹ تو عمران خان کو دیا ہے۔ عمران خان کی حیثیت یہ ہے کہ سبینہ خان ساری رات رمضان کی راتوں میں بیٹھ کے جاگ کے عمران خان کے نام پہ اسپیشل کر کے بات تو پوری کرنے دینا بھائی۔ جی بات سر کوئکلی سر بات پوری کر لیں۔ سبینہ صاحبہ آپ اپنی ٹرن پہ ابھی آپ ہی کو باری دینی ہے۔ سبینہ صاحبہ ان کو کہیں کہ یہ رونے کے لیے کندھا ڈھونڈتے تھے، میں نے کندھا پرووائڈ کیا، اس میں غلط کیا مظلوموں کے روتے ہوئے آتے تھے۔ اچھا چلیں بات تو ان کو پوری کر لینے۔ رونے کے لیے آپ لوگوں کو پلیٹ فارم مہیا کیا تھا، غلط کیا تصویر بند کر رکھی ہے۔
اس کے باوجود آپ عمران خان سے ڈرتے ہیں، اس کی ایک ٹویٹ سے ڈرتے ہیں، اس سے بہنوں سے ملاقات نہیں کرنے دیتے، اس کے مطالعات سے ملاقات نہیں کرنے دیتے. چلیں ٹھیک ہو گیا سر، پوائنٹ آ گیا آپ کا. چلیں بالکل ٹھیک، نہیں لگنے دے رہے ہیں. یہ حیثیت ہے عمران خان کی، اس کے نام سے آپ لڑ جاتے ہیں. جی ٹھیک ہو گیا. چلیں ٹھیک ہے، آپ سر ذرا سیاست سے ہٹ کے سر جو اس وقت دنیا کے اصل مسائل ہیں سر ان کی طرف نہیں چلے. ٹھیک ہو گیا. میں ذرا بریگیڈیئر صاحب سے سوال کرنا چاہ رہا ہوں، آ رہا ہوں سر آپ کی جانب، آپ دونوں کی جانب آتا ہوں میں. بریگیڈیئر صاحب، سر معاملات ہم بار بار یہی دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے اب یہ صورتحال آگے کی جانب جاتی نظر آتی ہے، ٹرمپ صاحب کا صبح کا جو بیان کچھ اور ہے، شام کا کچھ اور ہے، آخر یہ جو اب یہ 5 دن کا وقت مانگا گیا، کیا آپ کو واقعی لگتا ہے کہ حالات جو ہیں اب اس نہج پہ جا رہی ہیں جہاں پہ ایک دفعہ پھر سے ایران کے ساتھ وہی دھوکہ کیا جائے گا جو اس سے پہلے بارہا کر چکے ٹرمپ صاحب؟ سلمان، ایران کے ساتھ پاکستان نے ایک بیڑا اٹھایا ہے جو بہت بہت ٹرکی کام ہے. ہم اہم تو ہے بٹ اٹس اے ویری ڈیلیکیٹ پاتھ، اور پاکستان کے اس وقت جو لیڈرشپ ہے وہ بہت کرائسس میں کھڑی ہوئی ہے. تو میں سمجھوں گا کہ ہمیں سیریس ہونا چاہیے. آپ نے ایک بڑا سیریس ٹاپک چنا ہے، اس کے اندر جب آپ اور چیزیں شامل کر دیتے ہیں تو آپ اس ٹاپک کی اہمیت کو ہی ختم کر دیتے ہیں. اور یہ جو کچھ پاکستان کر رہا ہے، اس سے پہلے پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جب جنگ لڑی تو دنیا نے کہا کہ پاکستان از فائٹنگ فار دی ورلڈ پیس، اور آج بھی پاکستان ایک ورلڈ پیس کے لیے لڑ رہا ہے. ٹرمپ کا کوئی پتہ نہیں وہ کس وقت پھر جائے. پاکستان نے ایک ذمہ داری مول لی ہے جو ایک بڑے سوچ سمجھ کے آئی ہے. آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے بہت سارے لوگوں سے ملاقات کی ہے، ٹرمپ سے انہوں نے بات کی ہے. اب اس سے پاکستان یہی کر سکتا ہے کہ دونوں کو یہ ایشور کرائے کہ ہم آپ کی بات چیت اسٹریٹ اور فارورڈ طریقے سے دونوں جگہوں پہ پہنچائیں گے، اور اس کے ذریعے دنیا کے اندر اگر کچھ امن آ جائے تو جو لوگ اس وقت دنیا کے لوگ تنگ ہیں، اور جس طرح پاکستان کے اندر ایک غریب آدمی سفر کر رہا ہے، ایسے دیٹ از مور امپورٹنٹ ٹو کنسیڈر. اور پاکستان نے جس چیز سے اس میں صرف کوئی بیان بازی نہیں ہے یا کوئی میسج ایکسچینج نہیں ہے، اس میں پاکستان اپنی انپٹ بھی ساتھ ساتھ دیتا ہے. انپٹ بھی ساتھ. اچھا سر، ایک یہاں پہ ایک سر کوئک کویسچن اسی سے ریلیٹڈ سر، کہ اس وقت مذاکرات کی بھیک امریکہ مانگ رہا ہے یا امریکہ الزام لگاتا ہے ایران مانگ رہا ہے؟ کیونکہ جو رپورٹس آ رہی ہیں برطانوی خفیہ ایجنسی کی وہ بھی یہی کہتی ہے کہ ایران کا پلڑا ابھی بھاری ہے. تو ایکچولی کون مذاکرات کی بھیک مانگ رہا ہے؟ ایم آئی اپنا برطانیہ کے ایک ان کی ایم آئی ہے نا، MI6 کے ایک چیف ہے، ان کا نام ہے اپنا، انہوں نے ایک انٹرویو دیا ہے جس میں ان سے پوچھا گیا کہ جس وقت کون جیت رہا ہے، انہوں نے کہا اسٹیٹ اوے سے ایران، اور اس کے علاوہ بہت سارے لوگ ہیں. تو ایران نے تو کہا کہ جی ہمیں نہیں چاہیے. میں نے کہا نا ایران ایک مڈ لیول وکٹری پہ کھڑا ہوا ہے. دے آر ناٹ آسک، وہ کہتے ہیں ہم تو آگے جائیں گے، اور انہوں نے کہہ دیا کہ ہم اوفینسو اسٹریٹجی کی طرف جائیں گے. اور اوفینسو اسٹریٹجی میں یہ یاد رکھیے گا میری بات، پھر جو میزائل ہائپرسونک گرائڈ وہیکل جو استعمال ہوگا نا، اس کی جو اسپیڈ ہے وہ 20 میک سے لے کے 22 میک تک ہے. ابھی جو ہتھیار استعمال ہو رہے ہیں وہ 10 میک کے استعمال ہو رہے ہیں، جنہوں نے آئرن ڈروم اور باقی چیزوں کو پھاڑ کے رکھ دیا، تباہ کر کے رکھ دیا ہے. تو اس لیے ایران نہیں کہہ رہا، یہ امریکہ کی طرف سے انیشیٹو آیا ہے، ٹرمپ کی طرف سے آیا، اس کو انٹرنل پریشر بڑھا ہے. خلیجی ممالک نے اس کو کہا ہے کہ جی اب ہم اب اس اسٹین کو برداشت نہیں کر سکتے. دنیا کی طرف سے کہا ہے، اور پاکستان کی بات چیت کے بعد یہ جو چیز ہے آگے چلی ہے، جس میں ترکیہ بھی شامل ہے اور ایجپٹ بھی شامل. لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ ترکیہ نیٹو کا ممبر ہے، ایجپٹ جو ہے وہ الائنڈ ہے ویسٹرن کنٹریز سے. تو ان تمام چیزوں میں پاکستان کا رول جو ہے وہ زیادہ امپورٹنس کا اور زیادہ اہمیت کا حامل ہے، اور ہمیں دعا یہ کرنی چاہیے کہ پاکستان اس چیز میں کامیاب ہو سکے. دیٹ از مور امپورٹنٹ، تاکہ دنیا میں امن آئے اور پاکستان میں بھی امن آئے. بالکل ٹھیک. سفینہ صاحبہ، اس وقت پاکستان کا جو رول بتایا ہے بریگیڈیئر صاحب نے وہ یقینی طور پر بہت اہمیت کا حامل ہے. پاکستان باہر تو صلح کروا رہا ہے، تو جو اپنے اندر جو جہاں پر لڑائیاں ہیں تو یہاں پر بھی صلح کروا لی جائے تو زیادہ بہتر نہیں؟ یہاں صلح کیوں نہیں ہو رہی؟ سلمان، جو بھی بریگیڈیئر صاحب نے کہا ان کی میں ایک بات سے اتفاق کرتی ہوں، اور انہوں نے بالکل ریالٹی بیس جو ہے وہ پکچر آپ لوگوں کو بتائی ہے. انہوں نے سمپتھائز نہیں بنے وہ پاکستان کی حکومت کے ساتھ یا پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، انہوں نے ریالٹی اینڈ ہارش ریالٹی ہم سب کو بتائی ہے، اور وہی فیکٹ بھی ہے. آپ نے بولا کہ پاکستان کے اندر کیوں نہیں صلح کر لیتے؟ جب بھی کہیں پہ بھی آپ میڈیٹیٹر بنتے ہیں یا کچھ ثالثی کا کردار ادا کرتے ہیں، وہ تبھی ہوتا ہے کہ جب دونوں پارٹیاں آمنے سامنے بیٹھ کر بات کرنے کے لیے تیار ہوں. ایران ڈیفینیٹلی اس کے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہے، اس کے پاس گین کرنے کے لیے بہت کچھ ہے، لیکن امریکہ کے پاس جو ہے وہ لوز کرنے کے لیے سب کچھ ہے، گین کرنے کی وہ پوزیشن میں نہیں ہے. تو اس وقت واقعی امریکہ پریشر میں ہے، وہ چاہتا ہے کہ یہ کہیں ثالثی ہو جائے، یہ جنگ بند ہو جائے. آپ نے کہا پاکستان کے اندر
इमरान खान साहब के साहबजादे जनीवा में बैठ के पाकिस्तान को बदनाम करना बंद कर दें, इमरान खान साहब के साहबजादे हूं या उनकी बहनें हूं, पाकिस्तान को बदनाम करना बंद कर दें, दुश्मनों की गोद में बैठकर उनका बयानिया चलाना बंद कर दें, तो तभी सालसी होगी, तभी इनकी बात सुनी जाएगी। अब ये कहते हैं कि ये जोर जबरदस्ती धौंस से पाकिस्तान को डरा लेंगे, पाकिस्तान के इदारों को डरा लेंगे, पाकिस्तान की हुकूमत को डरा लेंगे, तो मुझे नहीं लगता कि इनकी ऐसे सुनी जाएगी। इनको झुकना पड़ेगा और इनको शरीफ बनना पड़ेगा और इनको पाकिस्तानी बनना पड़ेगा। सबसे पहले पाकिस्तानी बने। इमरान खान के साहबजादे अगर पाकिस्तान आना चाहते हैं, पाकिस्तान बन के जाए पाकिस्तान। मैं तो पहले दिन से कह रही हूँ ये सियासत हो रही है, इन्होंने पाकिस्तान जाना नहीं है। अरे तो उनकी वालदा ने भी कह दिया कि वो ब्रिटिश बन के पाकिस्तान जाएंगे, पाकिस्तानी बन के मेरे बच्चे पाकिस्तान नहीं जाएंगे। तो आप इन्हीं की बातों से अंदाजा लगा दें कि तजादात से भरी हुई है, ये पाकिस्तान के हामी नहीं है, पाकिस्तान के दुश्मनों के साथ पाकिस्तान का बयानिया चलाएंगे तो नहीं सुनी जाएगी। बिल्कुल ठीक है। उस्मा साहब, क्या ऐसा किया जाए कि हालात यहाँ पर बेहतर हो जाएं, पीटीआई के लिए बेहतर हो जाएं हालात, कुछ हुकूमत की जानिब से भी ऐसा हो जाए, कुछ उनकी जानिब से हो जाए, हालात तो ठीक करने ही पड़ेंगे। देखें, ये वही वाली आप बेडर साहब वाली बात कर रहे हैं कि जब उनके पास जाते हैं तो आप वर्ल्ड पीस की बात करते हैं और जब हमारे पास आते हैं तो आप एक सियासी सवाल फेंकते हैं हमारे ऊपर, जिसका हमें सियासी जवाब देना पड़ता है। अब हमारा भी दिल नहीं करता कि जी इस तरह से हो। हम चाहते हैं कि देखें मार्का हक किस तरह जीता गया था, एक कौम बन के। हम पूरी कौम रियासत के पीछे, अपने इदारों के पीछे खड़ी हुई थी, जिसकी वजह से ये हमने इतना बड़ा मार्का जीता था और उसके अलावा कोई दो राय नहीं है। लेकिन यू कांट वॉश योर डर्टी लिनन इन पब्लिक। आप पूरी दुनिया में जाके रोना धोना मचाएं और एक रियासत पाकिस्तान को डैमेज करें, उसके इदारों को डैमेज करें और कहें कि जी यहाँ पे तो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हो रही हैं, यहाँ पे तो आप जो है उनके ख़िलाफ़ आप करारदादें लेके आएँ, तो फिर कैसे रियासत जो है वो आपको जो है आपकी बात को सुनेगी? या रियासत ने तो इनको एक बड़े यानी 9 मई से रियासत कह रही है कि आप माफ़ी मांग दें, अच्छे बच्चे बन जाएं, ठीक हो गया, अच्छे बच्चे बन जाएंगे तो हालात बेहतर हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक। आप अपने आप अगर अपने इदारों पे चढ़ दौड़ें और आप उस पे आपको कोई वो गिल्टी भी ना फील करें और आप कहें कि जी ये तो फॉल्स फ्लैग था, तो फिर किस तरह से ये बात हो? चलो ठीक हो गया। हर दूसरा बंदा फिर तो नहीं सलमान, फिर तो हर दूसरे दिन हर दूसरा बंदा रियासत पे और उसके इदारों पे चढ़ दौड़ेगा। फिर पाकिस्तान का क्या मुकाम रहेगा इस दुनिया में? चलो ठीक हो गया। आमिर मुगल साहब, अच्छा बच्चा बनना पड़ेगा सर, माफी मांग लें, मामला खत्म कर लें, रफा दफा करें, आगे की जानिब सफर शुरू करें। देखें सलमान कियानी साहब, मेरी बहन ने संजीदा बात की है उस्मा कारदार ने, लेकिन बदकिस्मती से झूठ ही बोला है उन्होंने कि तहरीक इंसाफ जो है वो इदारों पे चढ़ रही है, तहरीक इंसाफ जाके बदनाम करती है पूरी दुनिया में रियासत को। देखें रियासत में और रियासत पे काबिज एक टोले में हमें फर्क करना पड़ेगा। रियासत उसे कहते हैं जिसको अवाम मुंतखब करे। अवाम ने मुंतखब किया तहरीक इंसाफ को, अवाम ने मैंडेट दिया तहरीक इंसाफ को, जो लूट लिया रियासत पे काबिज एक टोले ने। अब रियासत पे काबिज एक टोला अगर 30,000 सियासी कारकुनों को जेलों में बंद करेगा, 2 लाख लोगों पे मुकदमात दर्ज करेगा, दर्जनों के हिसाब से सियासी को शहीद करेगा, झूठ के बादशाह की सबसे बड़ी पार्टी से उसका इंतखाबी निशान कोई एविडेंस ले आए। मैडम उनके एविडेंसेस तो बड़े होंगे, एफआईआर सुन के बताएंगे सारी। जी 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 30,000 एविडेंस हो जाए तो वो फाइलें भर जाती है, बैगों के बैग। अच्छा आमिर साहब, मुंह पर दार टोला इतने जुल्म सितम करेगा तो फिर उनके खिलाफ आवाज तो उठेगी। ये किस तरह हो सकता है कि आप जुल्म भी करें, कत्ल भी करें, नाजायज मुकदमे भी दर्ज करें, झूठे मुकदमे भी दर्ज करें, पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर को जेल में भी रखे, उसको इलाज के नाम पे उसकी सेहत के साथ खिलवाड़ करे, उसको उसकी फैमिली तक एक्सेस ना दे, उसके वकला तक एक्सेस ना दे, तो आपके खिलाफ आवाज ना उठे। ये जो आवाज बिल्कुल ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक। सर प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, मुझे एंडिंग जी बिल्कुल प्रोग्राम की एंडिंग करनी है। यकीनी तौर पर आप सबके जो पॉइंट्स आए हैं उनका अपनी जगह पर वजन है, लेकिन अल्टीमेटली हमें पाकिस्तान के लिए सोचना है, पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है, जो कुछ करना है सिर्फ इस मुल्क के लिए करना है। अगर यही सोच हमारी हो तो आज ईरान जैसे जीत रहा है, एक सुपर पावर को
जो है वो इस वक्त आंखों में आंखें डालकर देख रहा है। कल यकीनी तौर पर हम भी इसी तरह सीना चौड़ा कर खड़े हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमें अपने मुल्क में अपनी आवाम का साथ देना होगा, उसके साथ चलना होगा और तब ही हालात बेहतर होंगे। एक नए प्रोग्राम के साथ फिर से हाजिर होंगे। आप देखते रहिए नियो न्यूज़।